جو بشر روزے دار ہوتا ہے, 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 اس پہ مولا کا پیار ہوتا ہے, اس پہ مولا کا پیار ہوتا ہے, اس پہ مولا کا پیار ہوتا ہے, کہ روزہ ایسا عمل ہے جس کی جزا, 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 ایسا عمل ہے جس کی جزا, خود ہی پروردگار ہوتا ہے, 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 کہ جو بھی کرتا ہے عظمت رمضان, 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 وہ بڑا وہ بڑا وہ بڑا باوقار ہوتا ہے, وہ بڑا باوقار ہوتا ہے, اس پہ مولا کا پیار ہوتا ہے, جو بشر روزے دار ہوتا ہے, کہ جو بشر روزے دار ہوتا ہے, اور جس کی موت جس کو موت آئے ماہ رمضان میں, جس کی موت آئے ماہ رمضان میں, جس کی موت آئے ماہ رمضان میں, جس کو موت آئے ماہ رمضان میں, جس کو موت آئے ماہ رمضان میں, جس کو موت آئے ماہ رمضان میں, جنتی وہ شمار ہوتا ہے, جنتی وہ شمار ہوتا ہے, خاص ہوتا اس پہ مولا کا پیار ہوتا ہے, جس پہ مولا کا پیار ہوتا ہے, اس پہ جنت نثار ہے بے شک, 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 دن پہ جو نثار ہوتا ہے, دن پہ جو نثار ہوتا ہے, وہ بڑا باوقار ہوتا ہے.